महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी मुर्शिदना हुज़ूर शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी अली रहमा रिदवान हैं। हुज़ूर सरकार गौस आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी अली रहमा रिदवान, शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी अली रहमा रिदवान वो मादर ज़ात वली थे और उनके नाना भी अल्लाह के बहुत बड़े बरगुज़ीदा बंदा थे और वो मुस्ताजाबुद दावत थे, क्योंकि जब वो दुआ करने की ज़रूरत नहीं, जब वो किसी आदमी को देखते अगर वो मुस्कुरा देते तो फिर उसका काम बन जाता, और अगर उसको कोई रंज कर देते, कोई तकलीफ़ दे दिया करते और अगर उसको तकलीफ़ होती तो फिर वो आदमी जो है उसको नुकसान पहुंचता। वही अब्दुल्ला सोमाई रदी अल्लाह ताला अन्हु, तो इसी तरह ही मामला रहा। शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी अली रहमा व रिदवान के नाना जान बहुत बड़े मालदार और उनका एक बगीचा था, और उनके वालिद गिरामी सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त अली रहमा रिदवान वो भी बहुत बड़े पाए के बुजुर्ग थे। जंगी उसे कहते हैं जो अपने नफ्स से जो है मुजाहिदा करते थे, अपने नफ्स के खिलाफ अमल करते थे, उसी तरह ही वो जो है जंगी है। अजीज़ान गिरामी, एक बार वही बगदाद शरीफ में एक जो बादशाह था और बादशाह के कुछ लोग शराब के मटके लेकर के आ रहा था। हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त अली रहमा रिदवान ने उसको देखा और कहा कि ये मटका कहाँ लेकर के जा रहे हो? कहा कि बादशाह के यहाँ। हुज़ूर अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त अली रहमा रिदवान उस मटका को तोड़ा और उसको जो है लाने से मना किया। फिर हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी अली रहमा रिदवान को बादशाह के दरबार पर हाजिर किया गया। अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त अली रहमा रिदवान बादशाह के सामने पेश किए गए। करने के बाद बादशाह ने कहा कि ए अबू सालेह, बताओ तुमने हमारे ग़ुलामों को क्यों रुका, क्यों मटका लाने से क्यों रुका? कहा कि देखो ये हमारी ड्यूटी है, ये हमारी जिम्मेदारी है। कहा कि बताओ तुम्हें ये जिम्मेदारी किसने दी? तो इरशाद फरमाया कि आपको जिसने कुर्सी में बैठाया और जिसने तमाम लोगों को और तमाम मखलूक़ात को पैदा किया, उन्होंने ये जिम्मेदारी दी। तो उन्होंने कहा कि देखो ये तो अल्लाह वालों का काम नहीं है कि मटका को तोड़ देना, लेकिन आपने मटका को तोड़ दिया। तो कहा कि देखो खौफे इलाही दिल में रखो, अल्लाह का डर दिल में रखो, हर एक को मरना है। अगर आप शराब पिएंगे, लोगों को शराब पिलाएंगे, अपने राज में, अपने मुल्क में शराब के कारोबार करवाएंगे, तो फिर हश्र में क्या मुंह दिखाओगे? उस खाली के कायनात की बारगाह में क्या जवाब दोगे? तो फिर उस बादशाह ने कहा कि देखो ए अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त, आप इस कुर्सी पर बैठिए और मैं आपके पर्जा बनता हूँ
کہا کہ نہیں نہیں، میں کرسی نہیں چاہتا ہوں، لہذا آپ ہی کرسی پر رہیے، مجھ کو اپنا آپ نگرانی کرنے کے لیے دیجئے۔ تو عزیزان گرامی، وہی حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمت اللہ علیہ، اور رہا سیب کا بھی معاملہ رہا، اور انہوں نے کبھی بھی حرام غذا اپنے دل میں نہیں کھایا، کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ وہ حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی کبھی وہ شریعت کے خلاف عمل نہیں کیے۔ حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی علیہ رحمہ و رضوان ایک بھوک اور پیاس کی شدت میں جو ہے ایک ندی کے قریب سے جا رہے تھے، ایک سیب بھس رہا تھا، اور بھوک اور پیاس کی شدت سے اس سیب کو اٹھائے اور اٹھا کر کے کھانا شروع کیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کر کے کھانا شروع کیے۔ آدھا سیب کھائے، کھانے کے بعد وہ سیب ہضم بھی نہیں ہوا، پھر معافی کے لیے دوڑ رہے تھے، راستہ میں جا رہے تھے، ندی کے الٹے ہی ندی کے طرف جا رہے تھے، جاتے جاتے دیکھا کہ ایک آپل کے باغیچہ کے ایک درخت کا ٹہنی جو ہے ندی کی طرف لٹکا ہوا تھا، اسی سمجھا کہ یہی وہ باغ کا پھل ہے، دیکھو اب اسی مالک کے پاس جایا جائے۔ حضرت عبداللہ سومائی کے پاس گئے اور جانے کے بعد کہا کہ حضور مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، آپ مجھے معاف کر دیجئے۔ حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست علی رحمہ و رضوان پھر ان کے پاس گئے، جا کر کہا کہ حضور آپ معاف کر دیجئے۔ کہا کہ بیٹا میں تو معاف کروں گا، لیکن ایک شرط ہے، شرط یہی ہے کہ آپ کو 12 سال غلامی کرنا ہوگا۔ حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی نے منظور فرما لیا۔ پھر کہا کہ اور ایک شرط ہے، یہی شرط ہے کہ ہماری بیٹی ننگری ہے، للی ہے، اندھی ہے، اور ایک اپاہج عورت ہے، اس سے شادی کرنا ہے۔ اگر منظور ہو تو کہو، تو اگر منظور ہے تو معاف کر دوں گا، اگر منظور نہیں ہے تو معاف نہیں کروں گا۔ حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی نے منظور کر کے اس سے شادی کر لیے۔ شادی کرنے کے بعد الٹے ہی اب پھر اس کے گھر گئے، جا کر کے دیکھا کہ ایک خوبصورت حسین و جمیل عورت، ایک چاند کی طرح روشن چہرہ والا عورت، وہ عورت جو ہے سامنے حاضر ہے، سلام پیش کرتی ہے اور پھر اپنے پاس بلاتی ہے۔ تو یہ دیکھ کر کے وہ حیران ہو گئے، کہیں تو ہم سے تو غلطی تو نہیں ہو گئی، کہیں تو ہم سے تو خطا تو نہیں ہوا۔ یہ دیکھ کر کے حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست علی رحمہ و رضوان پھر اپنے سسور سے کہا کہ حضرت کیا بات ہے؟ کہا کہ دیکھو میں نے جو سب اوصاف اپنی شہزادی کے لیے پیش کیا تھا، وہ سب جو سب اوصاف بیان کیا تھا، دیکھو یہ اپنی اس آنکھوں سے کسی غیر محرم کو نہیں دیکھا ہے، اس زبان سے کبھی وہ جھوٹ نہیں بولی ہے، کسی کی چغل نہیں کھائی ہے، کسی کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا ہے، اور کسی کو گالی گلوچ نہیں دیا ہے۔ عزیزان گرامی، اور للی اسی وجہ سے ہی کیا کہ اس ہاتھ سے کسی کو مارا نہیں ہے، اور اس پیر سے جو ہے کسی کا کوئی کام بگاڑا نہیں ہے۔ اسی وجہ سے میں بھی بہت تمنا کیا تھا، اسی طرح لائق و فائق اگر داماد اگر مل جائے تو پھر میں اس سے شادی کروا دوں گا۔ مجھے بہت فکر تھی، لہٰذا آج میرا تمنا پورا ہونے جا رہا ہے، پورا ہو گیا ہے۔ یہ سوچ کر کے حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی علی رحمہ رضوان کے ساتھ شادی ہوئی۔ شادی ہونے کے بعد پھر دونوں کے ملن ہوا۔ ملن ہونے کے بعد حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست علی رحمہ رضوان سے ملن ہونے کے بعد غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی علی رحمہ رضوان کا جنم ہوا۔